अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या वजह है कि कुछ लोग जहाँ जाते हैं इज़्ज़त पाते हैं और कुछ लोग सारी ज़िंदगी लोगों की तवज्जो मांगते रहते हैं? क्या राज है उन लोगों के अंदर जिन्हें लोग खुद तलाश करते हैं, जिनके एक लफ्ज़ की कीमत होती है, जिनकी खामोशी भी असर रखती है? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अपनी कीमत खुद बनाओ, लोग तुम्हें मुफ्त में नहीं पहचानते। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ज़िंदगी के वो 4 उसूल जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, बसीरत और अक़वाल की रोशनी में मिलते हैं। अगर आपने इन्हें अपना लिया तो लोग आपको नज़रअंदाज नहीं कर सकेंगे। आप अंदर से इतने मजबूत बन जाएंगे कि दुनिया खुद आपकी तरफ खींची चली आएगी। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आखिरी उसूल इंसान की पूरी तकदीर बदल देता है। नाज़रीन मोहतरम, हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में जो चीज़ें मिलती हैं कि अगर आप अपने आप को इस काबिल बना लें कि लोग आपसे मिलने को तरसें, तो फिर ज़िंदगी के 4 असूल बना लें। अगर आप ये 4 उसूल अपनी ज़िंदगी के बना लेते हैं तो फिर दुनिया आपको झुकेगी। और वो पहला उसूल जो हमें सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की अक़वाल की रोशनी में मिलता है, वो पहला उसूल है, अपनी खामोशी को ताकत बनाओ। आज का इंसान हर वक्त बोल रहा है, सोशल मीडिया पर हो, चाहे किसी महफिल में हो, लोगों के दरमियान हो, हर जगह खुद को साबित करने में लगा हुआ है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, याद रखें, जो शख्स हर वक्त अपनी अहमियत बताता रहे, उसकी अहमियत कम हो जाती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो शख्स खुद को समझ लेता है वो दुनिया को समझाने की कोशिश छोड़ देता है। खामोशी कमज़ोरी नहीं होती, खामोशी एक ताकत होती है। कुछ लोग सिर्फ इसलिए नज़रअंदाज होते हैं क्योंकि वो हर जगह दस्तयाब होते हैं। अब ये एक बड़ा अहम पॉइंट है, यानी हर वक्त फ़ोन पे अवेलेबल रहेंगे, हर वक्त मैसेजेस और टेक्स्ट करने में अवेलेबल रहेंगे, हर वक्त तवज्जो की तलब में रहेंगे। जबकि कीमती जो लोग होते हैं ना, जो अपने आप को इस काबिल बना लेते हैं, वो हर एक के लिए मयस्सर नहीं होते। आपने देखा होगा कि हीरे बाज़ार में हर जगह नहीं मिलते, लेकिन पत्थर हर रास्ते पर पड़ा होता है। इसी तरह अपनी शख्सियत को इतना आम न बना दें कि लोग आपको मामूली समझने लगें। इसलिए हमेशा खामोश रहना सीखें, हर बहस में ना बोलें, हर इंसान को जवाब देना ज़रूरी ना समझें, क्योंकि बाज़ औक़ात खामोशी वो इज़्ज़त दिला देती है जो 1000 लफ्ज़ भी नहीं दिला सकते। तो ज़िंदगी का पहला उसूल जो आपको अपनाना है, अगर आपको खुद को इस काबिल बनाना है, तो सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बताया हुआ पहला उसूल, अपनी खामोशी को ताकत बनाएं, खामोश रहने की कोशिश किया करें। दूसरा बड़ा उसूल जो आपको इस काबिल बना देगा कि लोग आपसे मिलने को तरसेंगे, वो दूसरा उसूल भी सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से हमें मिलता है कि अपनी ज़ात पर काम करो। लोग चाहते हैं दुनिया उन्हें अहम समझे, लेकिन वो खुद अपनी ज़ात पर मेहनत ही नहीं करते, खुद अपनी वो इस्लाह भी नहीं करते। और यहाँ पर हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान की असल पहचान उसका किरदार होता है। अगर आप चाहते हैं लोग आपसे मुतासिर हों, तो पहले खुद को बेहतर बनाएं, पहले खुद पर नज़र दौड़ाएं, रोज़ कुछ नया सीखें, अपनी गुफ्तगू बेहतर करें, अपने बोलने का अंदाज़ अपग्रेड करें, अपने इखलाक बेहतर करें, अपनी सोच को बुलंद करें, क्योंकि दुनिया शक्ल से ज़्यादा किरदार की ग़ुलाम होती है। एक वक्त आता है जब इंसान की शख्सियत उसके चेहरे से ज़्यादा खूबसूरत लगने लगती है। आज के लोग अटेंशन के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन याद रखें, अटेंशन मांगने से नहीं, काबिलियत से मिलती है। अपने आप को इस काबिल बनाएं कि लोग आपकी तरफ मुतवज्जे हों। अगर आप वाकई कीमती बन जाएं, अपने आप को इस काबिल बना लें, तो लोग खुद आपको ढूंढेंगे, आपसे मिलने को तरसेंगे, दुनिया आपको झुकेगी। अपनी रूह को मजबूत करें,
کتابوں کا مطالعہ کریں، علم حاصل کریں، نماز سے اپنا تعلق مضبوط کریں، کیونکہ اندر سے خالی انسان باہر سے کبھی بڑا نہیں لگ سکتا۔ ناظرین محترم، تیسرا بڑا پیارا اور خوبصورت اصول جو ہمیں سرکار واصف علی واصف صاحب کی اقوال کی روشنی میں ملتا ہے وہ ہے لوگوں کو خوش کرنے کی بیماری چھوڑ دیں۔ یہ جو ہمیں ایک مرض لگ جاتا ہے نا لوگوں کو خوش کرنے کا، تو اس سے آپ کو بچنا ہے۔ یہ دنیا کبھی سب سے خوش نہیں ہوتی۔ آپ اچھے ہوں گے تب بھی لوگ بات کریں گے، آپ خاموش ہوں گے تب بھی لوگ بات کریں گے۔ اور یہاں حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں لوگوں کی سوچ کے مطابق جینے والا اپنی اصل زندگی کھو دیتا ہے۔ بہت سے لوگ صرف اس لیے کمزور ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ ہر کسی کو خوش کرنا چاہتے ہیں، ہر وقت اپروول چاہتے ہیں، ہر وقت تعریف چاہتے ہیں، ہر وقت اپنی ایکسیپٹنس چاہتے ہیں، اور یہی چیز انسان کی عزت کو ختم کر دیتی ہے۔ یاد رکھیں محترم سامعین، جو شخص ہر کسی کے لیے جھکتا ہے دنیا اسے کھڑا نہیں ہونے دیتی۔ اپنی باؤنڈریز بنائیں، ہر جگہ اویلیبل نہ ہو، ہر انسان کو اپنی زندگی کا مرکز نہ بنائیں، کیونکہ سیلف رسپیکٹ وہ چیز ہے جو انسان کو اندر سے بادشاہ بنا دیتی ہے۔ لوگ اس انسان کی قدر کرتے ہیں جو اپنی قدر خود کرنا جانتا ہو۔ تو یہ تیسرا اصول اپنی زندگی کے اندر ضرور شامل کریں اگر اپنے آپ کو کسی قابل بنانا چاہتے ہیں، اور اس قابل بنانا چاہتے ہیں کہ دنیا آپ سے ملنے کو ترسے، تو پھر لوگوں کو خوش کرنا چھوڑ دیں۔ یہ کبھی دنیا راضی ہونے والی نہیں ہے۔ اس کے بعد چوتھا بڑا اصول جو زندگی میں اگر آپ شامل کر لیں گے تو آپ کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، اور یہ اصول بھی ہمیں انہی کی تعلیمات سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ رب العزت سے تعلق کو مضبوط کریں۔ یہ سب سے بڑا اصول ہے ناظرین محترم۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جس کا تعلق اللہ سے مضبوط ہو جائے وہ کبھی لوگوں کا محتاج ہی نہیں رہتا۔ دنیا کی سب سے بڑی طاقت انسان کا اللہ پر یقین، توکل اور بھروسہ ہے۔ جب انسان اپنے رب کے قریب ہو جاتا ہے تو اس کے اندر عجیب سکون آ جاتا ہے، اس کی بات میں اثر آ جاتا ہے، اس کی شخصیت میں نور آ جاتا ہے، لوگ اس کی عزت کرنے لگتے ہیں۔ مخلوق خدا کے دل میں اللہ پاک اپنے اس بندے کی محبت کو ڈال دیتا ہے، کیونکہ اصل عزت اللہ پاک ہی آپ کو دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں لوگ آپ کی قدر کریں، لوگ آپ سے ملنے کو ترسیں، لوگ دنیا آپ کو جھکے آپ کی کردار کی وجہ سے، تو پہلے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے جھکانا سیکھیں۔ تہجد، نماز، درود شریف، قرآن پاک کی تلاوت، یہ چیزیں انسان کو اندر سے ایسا مضبوط بناتی ہیں کہ پھر دنیا کی کوئی بھی چیز اسے ہلا نہیں سکتی۔ یاد رکھیں جب اللہ پاک کسی بندے کو عزت دیتا ہے تو پھر لوگ خود اس کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں، اور اگر آپ کا تعلق اپنے رب سے مضبوط ہوگا تو آپ اس قابل بنا دیے جائیں گے کہ لوگ آپ سے ملنے کو ترسیں، یعنی آپ کی خود بخود اصلاح اور تربیت ایسی ہونی شروع ہو جائے گی کہ لوگ آپ کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ ناظرین محترم، ایک وقت آئے گا جب آپ لوگوں کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں گے، آپ خاموش ہوں گے لیکن طاقتور ہوں گے، آپ کم بولیں گے لیکن آپ کی بات وزنی ہوگی، آپ لوگوں کو امپریس نہیں کریں گے بلکہ آپ کی شخصیت خود اثر چھوڑے گی۔ یہ ہے اپنے آپ کو اس قابل بنانا، اپنے اندر اتنی قابلیت کو پیدا کرنا، اور پھر دنیا واقعی آپ سے ملنے کو ترسے گی۔ ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں عزت ہو، سکون ہو اور اثر پیدا ہو تو آج ہی ان 4 اصولوں پر عمل کرنا شروع کر دیں، اور یہ 4 اصول ہمیں سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتا ہے، اور اگر ہم یہ 4 اصول اپنی زندگی میں اپنا لیتے ہیں، یہ عادت بنا لیتے ہیں، تو اللہ پاک پھر ہمیں عزتوں سے بھی نوازتا ہے۔ ناظرین محترم، اگر ویڈیو کو آپ نے لائک کیا ہو تو اسے شیئر کریں، ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس پیغام کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، اور کامنٹ میں ضرور لکھیں کہ میں خود کو قیمتی بناؤں گا، میں خود کو اس قابل بناؤں گا کہ دنیا مجھ سے ملنے کو
ترسے گی۔ اللہ پاک آپ کو عزت والی زندگی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔